अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को ईद उल अज़हा की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की तरफ से की गई कुर्बानियों को कबूल फरमाए। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज की वीडियो में एक बहुत ही ज़्यादा प्यारी मिरेकल स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिस वजीफे की बरकत से पता चलेगा कि मिलियनेयर कैसे बना जाता है। एंड उसी के साथ आज आप लोगों के साथ बहुत ही प्यारी एक अपॉर्चुनिटी लेके आई हूँ। जो भी लोग फाइनेंशियली स्टेबल होना चाहते हैं, जिनके लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो चाहती हैं कि कुछ ना कुछ अर्निंग करें, घर बैठे कुछ ना कुछ कमाएं, तो उन लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारी अपॉर्चुनिटी भी लेके आई हूँ। इंशाल्लाह जब आप इस चीज को समझेंगे, सीखेंगे, तो आप घर बैठे हलाल वे में, पर्दे में रह के बहुत ही अच्छा अर्निंग करना सीख सकते हो। ठीक है, तो आज की जो हमारी मिरेकल स्टोरी है, बहुत ही प्यारी मिरेकल स्टोरी है। हमारी मिरेकल स्टोरी को शुरू करते हैं। आज की मिरेकल स्टोरी में आपको बताया जाएगा कि कैसे अल्लाह ताला ने इनके हालात को बदला और आज ये लाखों में खेल रहे हैं। यानी कि एक ऐसा वक्त इनके ऊपर था जिसमें ये बताती हैं कि हमारे पास घर में खाने तक के पैसे नहीं होते थे। हमारी बहुत सारी ईदें ऐसी गुजरी हैं जब हमने नए कपड़े नहीं बनाए हैं, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से हमारे पास इतना है कि हम लाखों में खेल रहे हैं। हमारे बहुत सारे घर हो गए हैं, बहुत सारी फैसिलिटीज अल्लाह ताला ने हमको अता कर दी है। और इसी वजीफे की बरकत से ये कहती हैं कि इनकी जो वालिदा हैं, इनकी जो अम्मी है, बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी, बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी। इसी वजीफे की बरकत से उनकी अम्मी की सेहत भी वापस आई है। इनकी अम्मी की जो तबीयत ख़राब रहती थी, वो तबीयत भी अच्छी रहना शुरू हुई है। इसी वजीफे की बरकत से इनके जो वालिद साहब थे, जो नमाजों में कोताही बरतते थे, नमाजें पाबंदी से नहीं पढ़ते थे, इबादत पाबंदी से नहीं करते थे, इसी वजीफे की बरकत से इनके वालिद साहब भी नमाजों की पाबंदी में लग गए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव वजीफा है। तो वो कौन सी चीज़ है आखिर जिसने इनको इतनी ज्यादा हेल्प करी फाइनेंशियली स्टेबल होने में, इनकी वालिदा की हेल्थ में, इनके वालिद की हिदायत में, हर चीज में किस चीज ने इनकी हेल्प की? ये सारी ही चीजें मैं आपको बताऊंगी कि तो कैसे इनकी जिंदगी के हर हालात में अल्लाह ताला ने तब्दीली की। शुरू करते हैं इस मिलियनेयर फैमिली की स्टोरी। ये सिस्टर कहती हैं कि मेरा नाम फातिमा है, मैं पाकिस्तान मुल्तान में रहती हूँ, और ये उन दिनों की बात है जब हमारे पास खाने पीने के लिए भी पैसे नहीं हुआ करते थे। कहती हैं कि अब्बू जो है वो सब्जी का काम किया करते थे और अम्मी घर में कपड़े सिलाई करके थोड़ा बहुत कमा लिया करती थी। कहती हैं कि हम 4 भाई बहन हैं, 2 भाई और 2 बहनें हैं। सबसे बड़ी एक बहन है, फिर एक भाई है और तीसरे नंबर पर मैं हूँ, और मुझसे छोटा एक और भाई है। घर पर हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, खाने के लिए अक्सर नहीं होता था। कभी कभी तो हम बगैर खाई ही सो जाया करते थे, और हमने बहुत सारी ईदें ऐसी गुजारी हैं जब हमारे पास कपड़े नहीं हुआ करते थे। कहती हैं कि कभी कभी लोग हमें कपड़े देकर जाया करते थे, हम वही पहनते थे, और कभी कभी हम वही पुराने कपड़ों में ईद गुजार लिया करते थे। हमारे पास इतने भी पैसे मौजूद नहीं हुआ करते थे कि हम एक सस्ता सुंदर ही कपड़ा खरीद लें। कहती हैं कि जब मैं मैट्रिक में थी तो मेरी अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरी अम्मी हमेशा नमाज बैठकर पढ़ती थी और नमाज के बाद इस्तिग़फ़ार की तस्बीह बहुत ज़्यादा किया करती थी, लेकिन मेरे अब्बू जो थे वो नमाज नहीं पढ़ते थे। अम्मी अक्सर अब्बू से कहती होती थी कि आप भी नमाज पढ़ा करें, अल्लाह ताला हमारे हालात बदल देगा। लेकिन अब्बू कभी मजाक में उड़ा देते, कभी हंसकर बात को टाल दिया करते थे, और कभी गुस्सा करके अम्मी को डांट दिया करते थे कि अगर तुम्हें पढ़नी है तो तुम पढ़ो, मुझे मत हर चीज का बोला करो। और जब अब्बू इस तरह से करते थे तो मेरी अम्मी कभी कभी बहुत नाउम्मीद सी हो जाती थी, और फिर कभी लड़ाई में मेरे अब्बू को बुरा भला भी सुना दिया करती थी। लेकिन पता नहीं क्यों अब्बू नमाज नहीं पढ़ते थे, और अभी मेरी अम्मी जो है वो हमेशा नमाज पढ़ा करती थी और दुआ किया करती थी, और हमसे भी कहा करती थी कि बेटा नमाज पढ़ा करो, अल्लाह ताला देखना इंशाल्लाह हमारे हालात बदल देगा। और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हर एक को नमाज की तौफीक दे, और अल्लाह ताला हम पर अपनी रहमतों के खजानों को खोल दे। कहती हैं कि अभी हमारे जो ददियाल है वो बहुत ज़्यादा जायदाद वाला है, बहुत अमीर लोग हैं। मेरे दादाजी के फौत होते ही मेरे अब्बू को जायदाद से आग कर दिया गया था। घर वालों ने अब्बू को जायदाद से ये कहकर निकाल दिया कि मेरे अब्बू ने जो भी उनकी जायदाद का हिस्सा था वो अपनी जवानी में ही सारा ख़त्म कर लिया। इसकी वजह से उन्होंने अब्बू को जायदाद से आग कर दिया और हमें घर से निकाल दिया था। कहती हैं कि हम किराए के घर में रहते थे और मेरे अब्बू सब्जी का ठेला लगाते थे, और मेरी अम्मी हमेशा कहा करती थी कि अल्लाह ताला जब देने पर आता है तो वो ये नहीं देखता कि किसके क्या हालात हैं, वो गैब से ऐसी मदद करता है कि हम चौकन्ने रह जाते हैं। अम्मी हमेशा यही बात हमको समझाती थी कि देखना एक दिन हमारे हालात भी बदल जाएंगे, कोई बात नहीं, आज बुरा वक्त चल रहा है तो अल्लाह ताला हमारी भी मदद जरूर करेंगे, अल्लाह ताला एक दिन हमारे लिए जरूर आसानी पैदा कर देंगे। और ये बात सुनकर अब्बू हंसा करते थे, और अब्बू कहते थे कि ये कैसी बातें करती हो। अम्मी अक्सर कहती थी कि अगर तुम
نماز پڑھنا شروع کر دو گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے بھی حالات انشاءاللہ بدل دیں گے. لیکن ابو ایسا نہیں کرتے تھے. لیکن پھر بھی میری امی جو تھی وہ استغفار اور درود پاک کی تسبیح بہت زیادہ کیا کرتی تھیں. کیونکہ ہمارے گھر کے سامنے ایک عالمہ رہتی تھی, وہ میری امی سے اکثر کہا کرتی تھی کہ آپ استغفار پڑھا کریں, انشاءاللہ آپ کے حالات بہت جلدی بدل جائیں گے. اور وہی میری امی کو استغفار کی فضیلت اور برکات کے بارے میں بتایا کرتی تھی. ہم بھی سن کر استغفار کی تسبیح کیا کرتے تھے اور ہمارے دل میں بھی ایک حسرت ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھی حالات بدل دے اور ہم بھی ایک آسان زندگی گزاریں. کہتی ہیں کہ ابھی جب میں میٹرک میں تھی تو میری امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی, میری امی بہت بیمار ہو گئی, امی سے اٹھا بھی نہیں جاتا تھا. امی لیٹ کر ہی نماز پڑھا کرتی تھی اور تسبیح بھی امی لیٹ کر ہی کیا کرتی تھی. ہر وقت میری امی جو تھی وہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کرتی تھی, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتی رہتی تھی. استغفار کی تسبیح تو میری امی بہت ہی زیادہ کرتی تھی. امی ہمیشہ ابو کے ساتھ اسی بات پر لڑتی تھی کہ تم نماز نہیں پڑھتے ہو, اس لیے ہمارے حالات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو رہے ہیں. اگر آپ نماز پڑھنا شروع کر دو گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے گھر کے حالات کو بھی بہتر کر دے گا. اور کبھی کبھی میری امی بہت زیادہ غصے میں ابو سے یہ بات کہتی کہ تم نماز پڑھ لیا کرو اور اللہ کو کیا جواب دو گے. لیکن ابو کے کان پر تو جیسے جوں تک نہیں رینگتی تھی. ابو ہمیشہ بات کو ٹال دیا کرتے تھے. لیکن جب سے امی کی طبیعت خراب ہوئی تھی, امی کی سلائی بھی بند ہو گئی تھی, تو گھر میں پیسوں کی اور زیادہ دقت آنے لگی تھی اور ابو کو بھی بہت زیادہ پریشانی ہو رہی تھی. تو پھر اب ابو نے نماز پڑھنا شروع کر دی تھی اور دھیرے دھیرے میرے ابو نماز کی طرف آنے لگے تھے. امی کو دیکھتے تھے کہ امی لیٹ کر بھی نماز پڑھ لیتی ہیں اور اپنے رب سے باتیں کرتی رہتی ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے میرے ابو کا دل بھی نرم کر دیا اور وہ بھی نماز پڑھنے لگے اور استغفار کی تسبیح وہ بھی کرنے لگے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع کر دی. کہ ابھی جیسا میں نے بتایا کہ ہمارا ددیال بہت زیادہ امیر تھا, لیکن جب ابو کو انہوں نے اپنی جائیداد سے سائڈ پر کیا تو اب میرے ابو نے دوبارہ ان لوگوں سے کبھی کچھ نہیں مانگا. لیکن ہمارے دادا کی ایک زمین تھی جو کہ بالکل ہی بنجر پڑی ہوئی تھی اور وہ کسی کے کام بھی نہیں آتی تھی. لیکن گورنمنٹ نے اس کے پاس کی جگہ کو خرید لیا تھا اور وہاں سے کوئی روڈ نکل رہی تھی, جس کی وجہ سے وہاں کی جو زمینیں تھی وہ بہت زیادہ داموں پر بکنا شروع ہو گئی. اب جب وہاں کی جو زمین بکنی تھی اس میں یہ تھا کہ اس میں سارے ہی بھائی بہن جو کہ میرے دادا کے سارے ہی بچے تھے ان کے سگنیچر لگنے تھے, اس کے بعد ہی وہ زمین بک پاتی تھی. کہ بھائی بہن تھے, انہوں نے میرے ابو سے بات کی کہ یہ زمین بیچنا ہے, تم گھر پر آ کر یہاں پر سائن کر دو. اور اس پر ان لوگوں نے کہا کہ ہم تمہیں بھی کچھ دے دیں گے. یہ بات سن کر ہم لوگ بہت زیادہ خوش ہوئے. ہم لوگوں نے سوچا کہ اب شاید ہماری ساری پرابلمز ختم ہو جائیں گی. اب جب یہ بات میرے ابو نے ان کے دوست سے کی تو میرے ابو کے دوست نے ان سے کہا کہ تم پہلے سے سائن مت کر دینا, وہ لوگ تمہیں کچھ نہیں دیں گے, تم پہلے اپنا حصہ لینا اس کے بعد سائن کرنا. میرے ابو نے ایسا ہی کیا, ان لوگوں سے بات کی کہ پہلے تم مجھے میرا حصہ دو, اس کے بعد میں سائن کروں گا. اس کے بعد میرے ابو نے 2 گواہ لیے اور پھر جو بھی کاغذی کاروائی تھی وہ کی اور اس کے بعد ان لوگوں نے میرے ابو کو کچھ پیسے دے دیے جو کہ بہت زیادہ تھے, ہمارے حساب سے تو بہت زیادہ تھے. میرے ابو کا پورا حصہ تو نہیں دیا, لیکن اتنے پیسے تھے کہ اس سے میرے ابو نے ایک شاپ خرید لی. اس شاپ کو میرے ابو نے کرائے پر چڑھا دیا. اب اس شاپ سے جو کرایہ آتا تھا وہ بہت زیادہ اچھا خاصا کرایہ آتا تھا اور اس کرائے کی وجہ سے ہمارے گھر کے حالات جو تھے وہ بہت بہتر ہو رہے تھے. کیونکہ اسی کے بعد پھر ہم امی کو ایک اچھے ڈاکٹر کو دکھا پائے, چیک اپ کرا پائے اور امی کی اچھی میڈیسن لی, جس سے امی کی صحت بھی اب ٹھیک ہونے لگ گئی تھی دھیرے دھیرے. امی ہمیشہ یہی کہا کرتی تھی ابو سے کہ اگر تم پہلے نماز پڑھنا, اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیتے تو ہمارے پہلے ہی حالات بدل جاتے. جس پر میرے ابو امی کو مسکرا کر کہہ دیتے تھے کہ جب اللہ کو توفیق دینا ہوتی ہے تبھی اللہ تعالیٰ دل میں رحم ڈالتا ہے, تبھی انسان کو اللہ تعالیٰ اپنے قریب کرتا ہے اور اپنی طرف سجدے کرنے کی طاقت کی توفیق دیتا ہے. اگر وہ نہ چاہے تو انسان کو کچھ بھی نہیں طاقت حاصل ہو سکتی. بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انسان پہ ہمیشہ اپنا کرم کرتا رہے اور انسان کو اپنے گناہوں کی معافی ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے مانگتی رہنے چاہیے. پھر کہتی ہے کہ وہ جو ہمارا رینٹ آتا تھا اس سے میری امی نے کمیٹیاں ڈالنا یعنی بیسیاں ڈالنا شروع کر دی اور اس سے میری امی پیسے جوڑا کرتی تھی. پھر اس کے بعد میری امی نے بہت حد تک بہت اچھے پیسے جمع کر لیے کمیٹیاں ڈال ڈال کے.
اس کے بعد جو میرے بڑے بھائی تھے وہ BCom کر رہے تھے. جو پیسے میری امی نے کمیٹیاں ڈال کے جمع کیے تھے, اس پیسے سے میری امی نے میرے بھائی کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے لندن بھیج دیا. وہاں پر میرے بھائی نے جاب بھی کرنا شروع کر دی, اور ساتھ ہی وہاں سے جو میرے بھائی پیسے کمایا کرتے تھے وہ ہمارے گھر پر بھیج دیا کرتے تھے. میری امی وہ بھی پیسے جوڑ کر ان پیسوں کو بھی سیف رکھتی تھی. ان پیسوں کی بھی میری امی نے کمیٹیاں ڈال لی تھیں, اور کبھی کبھی ان پیسوں سے میری امی نے کچھ چھوٹی موٹی چیزیں بھی خرید لیا کرتی تھی, سونا چاندی وغیرہ. کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے یہ باتیں اور یہ ساری چیزیں اسی طرح چل رہی تھیں. پھر اللہ تعالیٰ نے میرے بھائی کو ایک بہت اچھی جاب دے دی, جس کی وجہ سے ہمارے جو حالات تھے وہ اور زیادہ بہتر ہونا شروع ہو گئے. کہتی ہیں کہ وہ جو میرے ابو نے شاپ لی تھی وہ اس کا بھی ریٹ اب بہت زیادہ اچھا آنے لگا تھا, کیونکہ اس کے آس پاس کی جو دکانیں تھیں ان سب کی کرایہ بڑھ گئے تھے, تو اس کا بھی جو کرایہ تھا وہ بہت زیادہ اچھا آنے لگا تھا. اب ہماری آمدنی بہت اچھی سٹارٹ ہو گئی تھی. اور اسی کے ساتھ جو میری بڑی باجی تھی ان کی بھی جاب لگ گئی تھی, اور میری بھی جاب, اور میں نے بھی جاب کرنا شروع کر دی تھی. اب ہمارے گھر کے حالات جو تھے وہ بہت زیادہ الحمدللہ بہتر ہونے لگے تھے, اور یہی پیسے اور کمیٹیاں جمع کر کے ہم لوگوں نے 2 مکان خرید لیے تھے, جن کو الحمدللہ ہم لوگوں نے رینٹ آؤٹ کر دیا ہے, کرائے پر دے دیا ہے. اس کے علاوہ جو ہماری شاپ ہے اس سے بھی ہمارا کرایہ آتا ہے اب بھی الحمدللہ. جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کریں اتنا زیادہ کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا نواز دیا. اگر ہم ہمارا پرانا وقت یاد کریں تو ہم جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. ایک وہ وقت تھا کہ جب ہمارے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں ہوا کرتا تھا, پیسے نہیں ہوا کرتے تھے, اور آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں لاکھوں کا مالک بنا دیا ہے. اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ ہی شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بہت آسانی پیدا کی. اور واقعی میں جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں انسان کے حالات بدل دیتے ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ انسان کے حالات بدلنے پہ بہت زیادہ قادر ہیں. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے ہماری بہت زیادہ مدد کی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر پریشان انسان کی مدد کرے اور اس کے لیے حالات آسان کرے. تو ماشاءاللہ سبحان اللہ, واقعی میں لکھ پتی لوگوں کی سٹوری آپ لوگوں نے سنی ہے کہ کیسے اللہ نے ان کو لکھ پتی بنایا صرف اور صرف استغفار کی برکت سے. آپ نے دیکھا کیسے حالات تھے, اور جب انسان نا امید ہوتا ہے تو جیسے ان کے ابو ہوتے ہیں ویسے ہی ہر نا امید انسان حرکت کرتا ہے. ہر انسان کی وہی روٹین ہوتی ہے کہ وہ اللہ سے دور ہوتا ہے, نمازوں سے دور ہوتا ہے, دعاؤں سے دور ہوتا ہے. لیکن ان کی امی کی امید, اللہ تعالیٰ پر یقین, پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنا نوازا ہے نا. تو یہی چیز ہمیں بھی کرنی ہے انشاءاللہ. استغفار کی کثرت بہت زیادہ کرنی ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے حالات میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی لا دی ہے, تھوڑی سی آسانی کر دی ہے, اس کے بعد بھی آپ نے استغفار کو بالکل نہیں چھوڑنا. آپ نے استغفار ہمیشہ پڑھتی رہنے ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے من مطابق جتنے آپ کی چاہت ہوگی, ہر ایک چاہت اللہ تعالیٰ آپ کی پوری کریں گے اگر آپ استغفار کو پابندی سے اپنی زندگی میں پکڑ لیں گے. تو اب ہم آتے ہیں اس اپورچونٹی کی طرف کہ اگر آپ بہت زیادہ پریشان ہیں تو آپ ایسا کیا کام کر سکتے ہیں جو کہ آپ پردے کے دائرے میں کریں گے, گھر بیٹھے کریں گے, اور آن لائن کام کر کے آپ اس سے موبائل کے تھرو اچھی خاصی انکم یعنی کہ مہینے کے 8 سے 10 ہزار ایزیلی کما سکتے ہیں. تو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں ایک اسکل جو کہ مجھے آتی ہے, کیونکہ میرے پاس بہت زیادہ کومنٹس آتے ہیں, سسٹر بہت زیادہ حالات خراب ہیں, پلیز دعا کیجیے, پلیز کوئی وظیفہ بتائیے, پلیز کوئی طریقہ بتائیے. تو وظیفے انسان کے لیے ضرور کام کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ اس انسان کا ایکشن لینا بھی اس کے لیے ضروری ہوتا ہے. تو ایک اسکل جو کہ مجھے آتی ہے وہ ہے کینوا ڈیزائننگ کی اسکل. اس اسکل میں آپ ڈیزائننگ کر کے پیسے کماتے ہو. ڈیزائننگ میں آپ بہت ساری چیزیں کر سکتے ہو جو کہ میں آپ کو اس اسکل کے اندر سکھاؤں گی. یہ آپ کی 6 days کی ورکشاپ ہوگی, جس کی ڈیٹ انشاءاللہ آپ لوگوں کو میرے اسٹیٹس میں مل جائے گی. اس ورکشاپ میں آپ لوگوں کو سکھایا جائے گا کہ کیسے آپ ڈیزائننگ کر کے موبائل کے تھرو 10 سے 15 ہزار منتھلی آرام سے کما سکتے ہیں. لوگوں کو اس میں ڈیزائننگ کا بہترین نالج دیا جائے گا, اور اسی کے ساتھ آپ لوگوں کو ڈیزائننگ کے ساتھ ساتھ کلائنٹ کیسے لینے ہیں, کیسے کلائنٹ کے ساتھ کام کرنا شروع کرنا ہے, آپ لوگوں کو وہ بھی سکھایا جائے گا. یہ ورکشاپ ہر اس ہاؤس وائف, ہر اس لڑکی, ہر اس لڑکے کے لیے بینیفیشل ہے جو کہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن کوئی راستہ نہیں مل رہا ہے. آن لائن کورسز دیکھ رہے ہیں لیکن وہ بہت زیادہ ہزاروں کے ہیں تو ان کو افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی زیادہ چھوٹا سا سستا, بہت ہی زیادہ افورڈیبل پرائز والا ورکشاپ آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں, جو کہ ہے 6 days کا آپ کا ورکشاپ ہوگا, جو کہ صرف 399 یعنی
399 रुपए में आप लोगों के लिए होगा। इस वर्कशॉप में आपको 6 डेज में इतना ज्यादा ट्रेन कर दिया जाएगा कि आप 6 डेज के बाद किसी भी क्लाइंट के साथ बेहतरीन तरीके से काम करके अच्छी खासी इनकम जनरेट करने में कैपेबल हो जाएंगे। इसी के साथ आप लोगों को इसमें रिफंड पॉलिसी भी मिलेगी अगर आप इस वर्कशॉप को ज्वाइन करते हैं। ओके और अगर आपको इस वर्कशॉप ज्वाइन करने के बाद जो जो चीजें मैंने सिखाई है आपने वो चीजें अप्लाई करी हैं और अप्लाई करने के बाद आपको रिजल्ट नहीं मिले हैं तो फिर आप मेरे साथ अपना रिफंड क्लेम कर सकते हो, ठीक है, और मैं आप लोगों को आपका रिफंड भी प्रोवाइड कर दूंगी। ओके क्योंकि मैं ये वर्कशॉप सिर्फ और सिर्फ इस मकसद के साथ आप लोगों को देना चाहती हूँ कि जो लोग भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम से परेशान हैं उन लोगों की मैं थोड़ी बहुत हेल्प कर सकूं। जो चीज मुझे आती है वो मैं आप लोगों को दे सकूं ताकि आपकी हेल्प हो सके। अब कुछ लोग यहाँ पर मुझ पर सवाल उठाएंगे कि अगर आप इतनी ही ज्यादा नेक हो तो फ्री में क्यों नहीं दे रही हो। तो सबसे पहली चीज कि अगर फ्री में कोई चीज दी जाती है तो बहुत सारा मटेरियल यूट्यूब पर अवेलेबल है। अगर आप लोग फ्री में सीखना चाहते हैं तो यूट्यूब से सीख सकते हैं। और दूसरी ये चीज कि अगर कोई चीज फ्री में प्रोवाइड की जाती है तो उसकी उतनी वैल्यू नहीं की जाती है। दूसरी ये चीज कि आई एम ऑल्सो वर्किंग, ठीक है, तो अगर मैं कोई चीज आपको दे रही हूँ जिस चीज पर मैं मेहनत करती हूँ तो उस पर मुझे अल्लाह ताला ने भी हक दिया है तो उस मेहनत के लिए मैं पैसे चार्ज कर सकती हूँ, ठीक है। अगर आपको फ्री में सीखना है तो यूट्यूब पर बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है, आप उससे सीख सकते हो। लेकिन अगर आपको एक मेंटोर चाहिए, आपको एक प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, जीरो से सीखने तक लेकर क्लाइंट से बात करने तक, क्लाइंट के साथ काम करने तक का आपको पूरा प्रोसेस चाहिए तो फिर आप ये वर्कशॉप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। अब इस वर्कशॉप को ज्वाइन करने के ये मेरी टीम का नंबर है, आप इस नंबर पर मैसेज करके टीम से पूरी डिटेल ले सकते हो, ठीक है। आपको टीम कंप्लीट गाइडलाइन दे देगी कि किस किस तरह से आपको क्या क्या सिखाया जाएगा एंड देन उसके बाद आप इस वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हो। वर्कशॉप की डेट जो है वो भी आप लोगों को टीम ही बताएगी इंशाल्लाह। और ये जो वर्कशॉप का अमाउंट है ये मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि हर कोई इसको अफोर्ड कर सकता है। ये बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं है, यही स्किल सिखाने के लिए लोग आपसे हजारों रुपए चार्ज कर रहे हैं। लेकिन सिर्फ अगर आप 399 रुपए अपने आप पर लगा के अपने आप को फाइनेंशियल स्टेबल करने में भी पीछे हट जाते हो तो आई डोंट थिंक सो कि फिर आपके लिए लाइफ में कुछ भी करना इजी रहेगा, क्योंकि खुद को कुछ ना कुछ सिखाने के लिए कुछ ना कुछ पे जरूर करना पड़ता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। इंशाल्लाह अल्लाह ताला की जात से उम्मीद है कि जो भी लोग ये वर्कशॉप ज्वाइन करेंगे वो बहुत जल्दी बहुत अच्छा अर्न करने में कैपेबल होंगे। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी करे, अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी करे, हम सबको एक दूसरे की खैर का, मदद का जरिया बनाए। इंशाल्लाह जल्द ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए फी अमानिल्लाह।